اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بات چل رہی ہے شادی پر. اگر کسی بیٹے یا بیٹی یا بہن یا بھائی کی شادی نہیں ہو رہی، یا آپ لگا لیں کہ اگر آپ کہیں رشتہ بھیجتے ہو وہاں سے آپ کو ڈر لگتا رہتا ہے کہ انکار نہ ہو جائے، اگر آپ کو خوف آتا ہے کہ یا اللہ اگر ہم نے یہاں پر کوئی بھیجا ہے تو یہاں پر ہمیں یا پھر آپ چاہتے ہو کہ وہاں سے رشتہ آئے، دل میں تصور رکھیں، ٹھیک ہے؟ آپ سمجھیں کہ آپ مطلوب، ٹھیک ہے، یا آپ طالب بن جائیں، جس کو بلانا ہے وہ مطلوب بن جائے، آپ طالب وہ مطلوب، آپ طلب کرنے والے وہ آنے والے، ٹھیک ہے؟ آپ نے یہ ذہن میں رکھ کر کرنا ہے، اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کر اللہ پاک سے دعا کرنی ہے. تو آپ کو چاہیے کسی، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اگر کسی اچھی جگہ شادی ہو، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری فلاں جگہ شادی ہو، ٹھیک ہے، تو صرف 3300 مرتبہ عشاء کی نماز 21 روز تک آپ نے اس آیات کو اول آخر درود شریف 11 مرتبہ کے ساتھ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ جو آیات ہے وہ سکرین پر چلا دی گئی ہے، سبحان الذی سے لے کر آپ نے 11 تک پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ جب آپ 21 دن کے اندر یہ پڑھو گے نا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہاں سے پیغام آنا شروع ہو جائیں گے. کوئی نہ کوئی آپ یقین مانیں گے، آپ 21 دن آپ لگا لیں، 3 دن، 7 دن، 11 دن، ان دوران اگر وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا. اگر آنے والوں دنوں کے لیے آپ کے لیے پریشانی، میرے پاس بہت سے ایسے مسئلے آتے ہیں تو میں ان جب ان کو بتاتی ہوں کہ تمہارے لیے اگر اچھا ہو تو میں اس کی مدد کرتی ہوں، یہ بات نہیں ہے. یقین مانیں میرے پاس بہت سی دنیا آتی ہے، بہت سے لوگ میرے پاس آتے ہیں اپنی شادیوں کے لیے، کاروبار کے لیے، اتنی اتنی لوگ پریشانیوں میں آتے ہیں. تو آپ یقین کریں، میں ان کو جب بتاتی ہوں تو میں ان کو کہتی ہوں کہ یہ کام کرو تو یہ نہ کرو، تو یہ نہیں کہتی کہ وہ یہ کام چھوڑ دو، وہ کرتے رہیں، لیکن ایسی ایک پڑھائی ان کو بتا دیتی ہوں جن سے ان کا دل مطمئن ہو جاتا ہے، ان کے دل کو صبر آ جاتا ہے، اور پھر جب وہ پڑھائی کرتے ہیں تو اس چیز سے وہ ہٹ جاتے ہیں. اگر ان کے لیے وہ چیز اچھی نہیں ہوتی، سب سے پہلے تو استخارہ کیا جاتا ہے، استخارے کے بعد پھر جو بھی جواب آتا ہے میں ان کو ضرور بتاتی ہوں کہ یہ جواب ہے، آپ یہ کرو گے تو یہ ہوگا، یہ نہیں کرو گے تو اس طرح آپ کے ساتھ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اچھائی برائی دونوں بتا دیتی ہوں، رستہ ان کا، چننے کا طریقہ ان کا، لیکن پڑھائی میں بتا دیتی ہوں جو اس کے لیے، کیونکہ ہر کسی ایک انسان کی جان بچانا بھی جو ہے پوری خلقت کی جان بچانا ہے. ایک جان کو نقصان پہنچانا پوری خلقت کو نقصان پہنچانے کے برابر ہوتا ہے. تو میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میرا جو میرے پاس جو لوگ آتے ہیں، یا میری بہنیں پریشان، مائیں جو بیٹیاں آتی ہیں، تو میں ان کو اس طرح سے گائڈ کروں کہ وہ مکمل اس چیز کو سمجھیں اور میری بات کو بھی سمجھیں. تو اللہ الحمدللہ کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اگر میں نے کسی کو پڑھائی دی ہو، اس نے نہ کی ہو سچے دل سے، پر وہ کامیاب نہ ہوا. تو آپ نے یہ جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے، آیات سکرین پر چلا دی گئی ہے. یہ سکرین پر آیات آپ نے صرف اور صرف 3300 مرتبہ عشاء کی نماز کے 21 روز تک، تو جہاں آپ چاہتے ہو، یا چاہتے ہو کہ وہاں پر ہماری شادی ہو، یا کسی امیر خاندان میں آپ کی شادی ہو، یا اچھے خاندان میں آپ کی شادی ہو، عزت دار خاندان میں شادی ہو، جیسا آپ چاہو کہ ویسا آپ کے ساتھ اللہ پاک ضرور آپ کی مراد کو پورا کریں گے. آپ کر کے دیکھیے گا، بہت نایاب عمل ہے، بہت لاجواب عمل ہے، خاص کر میری ان بہنوں کے لیے ہیں جو اپنی عزتوں کو برقرار رکھ کر اپنے گھروں میں سر چھپا کر عزت سے بیٹھی ہیں، ٹھیک ہے؟ دلوں میں بے شک، میں یہ نہیں کہتی کہ ہر کسی کا دل ہوتا ہے، ہر کسی کے دل کے اندر خواہش ہوتی ہے، بہنوں کی بھی ہوتی ہے، بیٹیوں کی بھی ہوتی ہے، جو پر وہ اپنے والدین سے نہیں کہہ پا رہی ہوتی، لیکن اپنے رب سے تو کہہ سکتی ہیں نا. رب، والدین رب سے بڑے نہیں ہو سکتے. 70 ماؤں سے زیادہ میرا رب پیار کرتا ہے، تو ایک دفعہ 70 دفعہ اپنے والدین سے کہہ کے دیکھ لو، ایک دفعہ میرے رب سے کہہ کے دیکھ لو، تو جو میرے رب سے کہو گے نا وہ پورا ہو جائے گا. والدین پھر بھی انسان ہیں، اپنی لو اپنے رب سے لگاؤ. میں کہتی ہوں خدا کی قسم، جہاں پر بھی قدم رکھو گے، جہاں پر بھی چاہو گے، وہیں سے پیغام آئے گا. پر توکل مضبوط رب پر رکھو، ٹھیک ہے؟ آپ یہ عمل کیجئے گا،
تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اگر میری کوئی بات بری لگتی ہے تو مجھے معاف کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہو اور لائک کرتے ہو, شیئر کرتے ہو اور کمنٹس کرتے ہو. اور شیئر تو مجھے نہیں پتا آپ کرتے ہو یا نہیں کرتے, لیکن مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ میری جو میں ویڈیو پوسٹ کرتی ہوں اس کو آپ لائک کرتے ہو. تو لائک کرنے سے میرا دل خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے آج ہمت کی, میری آج ہمت کا مجھے صلہ ملا. اور جو میری بہن ہے جو ہے میراجن منیر کی امی ہیں, اور جو رضی بھائی ہیں, اور جو میرے خیال گلفام شہزادہ گلفام کے چینل سے ایک نام ہے, تو وہ والے بھائی ہیں, اور بہت سی میری بہنیں ہیں جو باہر ہیں, کافی میرے ساتھ میرا گروپ ہے, میرے سبسکرائبر. مجھے کوئی سبسکرائب نہ کرے, میرے لیے میرے وہی بہن بھائی کافی ہیں جو مجھے اتنے لاجواب کمنٹس کرتے ہیں اور مجھے دعائیں دیتے ہیں. اور بھی بہت سے میرے بہن بھائی ہیں جن کا میں نام اب اس طرح لائیو نہیں لے سکتی, لیکن مجھے دل سے خوشی ہوتی ہے کہ انہوں نے مجھے اتنی عزت دی ہوئی ہے. اور کوئی ایسا میرے ویڈیو کے نیچے کوئی ایسا کمنٹس ہے ہی نہیں کہ اگر جس دن انہوں نے کمنٹس نہ کیا ہو, جس دن انہوں نے میری ویڈیو کو لائک نہ کیا ہو, شیئر نہ کیا ہو, مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. اللہ پاک ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. میں خود دل سے دعا کرتی ہوں. اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.